سيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخاری شریف میں ایک حدیث آتی ہے جس میں الفاظ کچھ اس طرح ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی جس کے ساتھ جس پر اپنا کرم کرنا چاہے، جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرے، اسے دین کی سمجھ عنایت فرما دیتا ہے کہ من یرید اللہ بہ خیرا، جس کے لیے بھلائی کا ارادہ کرے، یفقہ فی الدین، اس کو دین کی فہم عطا فرما دیتا ہے. پھر مزید برا فرمایا وَإِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي، میں تو محض قاسم ہوں. قاسم کا کیا مطلب ہے؟ تقسیم کرنے والا. میں کون ہوں؟ تقسیم کرنے والا ہوں، اور دینے والا تو اللہ ہے. تو اب یہ جو جملہ حضور نے ارشاد فرمایا وَإِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي، اس پر پھر علماء کے درمیان جو ہے اس میں ذرا اختلاف ہے اس کی تفہیم، لیکن میں یہاں پر اہل سنت والجماعت کا موقف آپ کے سامنے رکھوں گا. بعض دوسرے مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقسیم کرنے والی چیز کو آپ کی ظاہری حیات تک محدود رکھتے ہیں. اس کی کچھ تاویل یہ کرتے ہیں کہ حضور کا تقسیم کرنا صرف اس وقت تک تھا جب تک آپ حیات تھے، ظاہری حیات میں. اب وہ تقسیم والی کیفیت چلے گئی. اہل سنت والجماعت اس رائے سے اتفاق نہیں رکھتے، اس تفہیم سے اتفاق نہیں رکھتے. تو اہل سنت والجماعت کی جو اس ضمن میں تفصیل ہے، تشریح ہے، وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. پہلے دوسرے مکتبہ فکر کے کچھ چیزیں پیش کر رہا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کو محدود کرنے والے جو مکتبہ فکر ہیں وہ اس قسم کی آراء پیش کرتے ہیں کہ انما انا قاسم واللہ یعطی، کہ میں تو تقسیم کرنے والا ہوں اور اللہ ہی عطا فرماتا ہے. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے. تو اس حدیث میں، مبارکہ میں، اس بات کی صراحت نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا عطا فرمانے والے ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں نے اس کو یوں محدود کیا کہ اس عطا کرنے سے مراد علم ہے. علم کی حد یہاں نہیں لگائی گئی. صرف فرمایا یہ کیا کہ انہوں نے علم کی حد پتہ ہے کیوں لگائی؟ انہوں نے کہا کہ بھئی دیکھو اس سے پہلے والا جملہ دیکھو. اس کے پہلے والے جملے میں اللہ تعالی نے اپنے پاک نبی کی زبان مبارک سے جو الفاظ نکالے وہ کیا تھے؟ مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین میں فہم عطا فرما دیتا ہے. تو وَإِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي، تو اب جب حضور نے تقسیم کرنے والی بات کی تو اس کا اشارہ پھر پچھلی والی بات کی طرف ہوگا. اور پھر اگلی والی بات بھی حضور نے فرمائی کہ وَلَن تَزَالَ هَذِهِ الْأُمَّةِ قَائِمَةً عَلَى عَمْرِ اللَّهِ لَا يَضُرُّهُمْ مَنْ خَالَفَهُمْ حَتَّى يَأْتِي عَمْرُ اللَّهِ، کہ جس کا معنی کیا ہے کہ یہ امت تو ہمیشہ اللہ کے حکم پر قائم رہے گی، اور جو شخص ان کی مخالفت کرے گا، جو شخص ان کی مخالفت کرے گا وہ انہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا، یہاں تک کہ اللہ کا حکم یعنی کہ قیامت قائم ہو جائے، یعنی کہ عالم ختم ہو جائے، فنا ہو جائے. تو تب جب تک یہ عالم نہ ہوگا، حتی یأتی اللہ یأتی امر اللہ نہ ہوگا، جب تک جو ہے ان پر غالب کوئی نہیں آئے گا. تو اب اس زمن میں وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہاں پر پچھلے جملے سے مراد ہم یہ لیں گے کہ اس سے مراد علم ہے. لیکن اگین اہل سنت والجماعت یہ کہتے ہیں کہ اس جملے کو پچھلے جملے پر آپ اطلاق کیوں کر رہے ہیں؟ بھئی یہ آیت جو ہے، یہ جو جملہ ہے، اس میں یہ صورت تو آپ نے اپنی مرضی سے وضع کی ہے کہ آپ نے اس عطا کو محدود کیا ہے. اصول کے مطابق اس کا معنی یہ ہوگا کہ ہر نعمت کو تقسیم کرنے والے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور آپ کے واسطے کے بغیر کسی کو کچھ نہیں مل سکتا. اچھا، اس ضمن میں فقیہ اعظم ہند علامہ مفتی محمد شریف الحق امجدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مخلوق میں کسی کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بلا واسطہ کچھ نہیں مل سکتا. بخاری وغیرہ میں جو حدیث آتی ہے کہ انما انا قاسم واللہ یعطی، تو قاسم اور یعطی دونوں کا متعلق محذوف ہے، جو عموم کا افادہ کرتا ہے کہ عام حکم ہے، خاص نہیں ہے.
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ عز و جل مخلوقات میں جس کو جو کچھ بھی دیتا ہے، خواہ وہ نعمت جسمانی ہو یا روحانی ہو، ظاہری ہو یا باطنی ہو، سب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے دلاتا ہے۔ اس لیے علامہ احمد خطیب قسطلانی، امام قسطلانی جو ہیں، جو شارح بخاری ہیں، انہوں نے المواہب اللدنیا میں فرمایا، جسے پھر علامہ محمد بن عبد الباقی زرقانی نے بھی لکھا کہ ہوا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خزانۃ سر وموضع نفوذ الامر فلا ينقل خیر الا عنہ ولا ينفذ امر الا منہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خزانۃ السر، یعنی کہ پوشیدہ رازوں، یعنی پوشیدہ خزانوں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے نافذ ہونے کا مرکز ہے، اس لیے ہر چیز حضور ہی سے منتقل ہوتی ہے اور ہر حکم حضور ہی سے نافذ ہوتا ہے۔ تو فتاوی شارح بخاری کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 351 پر یہ آتا ہے۔ اچھا، اسی طرح حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس سے معلوم ہوا کہ دین و دنیا کی ساری نعمتیں، چاہے علم ہو، ایمان ہو، مال ہو، اولاد ہو وغیرہ، یہ دیتا تو اللہ ہے، سب دیتا اللہ ہے، بانٹتے حضور ہے۔ اللہ اکبر، تو جسے جو ملا حضور کے ہاتھوں ملا، کیونکہ یہاں نہ اللہ کی دین یعنی دینے میں کوئی قید ہے، نہ حضور کی تقسیم میں کوئی قید ہے، لہذا یہ خیال غلط ہے کہ آپ صرف علم بانٹتے ہیں، ورنہ پھر لازم آئے گا کہ خدا بھی صرف علم ہی دیتا ہے۔ تو میراث المناجیح میں حضرت کی یہ رائے آتی ہے جلد 1 صفحہ 177 پر۔ اچھا، بعض علماء نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے تقسیم میں فقط علم کا ذکر کیا، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا، لیکن یہ تقسیم صرف علم کے ساتھ خاص نہیں، کہ اکثر ائمہ نے اس تقسیم کو عام رکھا ہے کہ علم ہو یا مال، ہر نعمت حضور ہی تقسیم فرماتے ہیں۔ اسی طرح 5ویں صدی ہجری، یعنی اب سے کوئی 900 سال پہلے، امام ابن بطال مالکی، یہ بھی انہوں نے بھی بخاری شریف کی شرح لکھی ہے، شرح ابن بطال علی صحیح البخاری، اس کی جلد 1 صفحہ 141 پر وہ لکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک کہ انما انا قاسم اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ حضور اپنے پاس کوئی مال نہیں رکھتے تھے، بلکہ صحابہ میں تقسیم فرما دیتے، اور آپ کا یہ فرمان لوگوں کی دلجوئی کے لیے تھا کہ کسی کو کم زیادہ مل رہا ہے تو یہ اللہ کی عطا ہے، جس کو میں زیادہ دے رہا ہوں تو وہ بھی اللہ کے مقرر کرنے کی وجہ سے، اور کسی کو اس کے مقابلے میں کم دے رہا ہوں تو یہ بھی اللہ کے مقرر کرنے کی وجہ سے۔ اس روایت سے معلوم ہوا کیا کہ آپ ہر چیز، علم و فقاہت، فہم و فراست، مال و دولت اور تمام نعمتیں دیتے ہیں، اور آپ وسیلہ عظمہ ہیں۔ اچھا، اسی طرح شارح مسلم مولانا علامہ غلام رسول سعیدی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ بھی بعید نہیں کہ اس حدیث کا یہ مفہوم ہو کہ عزت و شوکت، مال و دولت، علم و حکمت، غرض یہ کہ ہر نعمت دیتا اللہ ہے اور تقسیم حضور فرماتے ہیں، کیونکہ آپ ہر نعمت کے حصول میں نعمت عظمہ ہیں۔ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علم اور مال غنیمت اور اس جیسی چیزیں تقسیم فرماتے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ نیک لوگوں کو بشارت اور بدوں کو یعنی گناہگاروں کو وعید تقسیم کرتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ امام اہل سنت اعلی حضرت کی ایک تصنیف ہے الامن والعلا، اس کے علاوہ فتاوہ رضویہ جلد نمبر 30 صفحہ نمبر 359 اور تجلی الیقین، اس کے علاوہ فتاوہ رضویہ جلد 30 صفحہ 129، اس کا بھی متعلق فرمائے اللہ تعالیٰ جو ہے۔ پھر آپ کو اگر مزید انفارمیشن چاہیے تو آپ کو یہ فتاوہ رضویہ کی جلد نمبر 30 صفحہ 359 اور اسی طرح فتاوہ رضویہ کی جلد نمبر 30 صفحہ نمبر 129 پر اور بھی تفصیلات مل جائیں گی۔ وما علینا الا البلاغ۔